अदब सराय, सफात से समात तक। Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मज़ीद ताउन के मुंतज़र। अदब सराय। अदब सराय, अना ही दुश्मन है। पार्ट 16। सिर्फ आप इस दौड़ के बारे में जानते हैं जो आप दौड़ रहे होते हैं। ये वो है, यहाँ तक कि आपकी अना इस रास्ते का फैसला करती है जिसकी आप कदर रखते हो। आप इन सब से ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा बेहतर हो जो हर एक जगह रखता है। बहुत ज़्यादा उजलत में हम में से हर एक मुनफरिद क़ुव्वत और मकसद रखता है, जिसके मायने है कि हम सिर्फ वाहिद हैं जो कदर का अंदाज़ा लगा सकते हैं और अपनी ज़िंदगियों के उसूलों को तय कर सकते हैं। अक्सर हम दूसरे लोगों को देखते और इनकी रजामंदी से मयार का तयन करते हैं जो हम पर मिलने के लिए दबाव डालता है, और इसके नतीजे में हम अपनी बुनियादी क़ुव्वत और मकसद को गंवा देते हैं। सीनिका के मुताबिक यूनानी लफ्ज़ यूथीमिया, इसके लिए अंग्रेज़ी लफ्ज़ ट्रैंक्विलिटी मायनी सुकून है। एक है जिसके बारे में हम अक्सर सोचते हैं, यह हमारे अपने रास्ते का शऊर है और कैसे इस पर तमाम दूसरों की मुदाखलत के बावजूद इस पर ख़याल के बटने के बगैर ठहरा जाए। बाल्फाज़े दीगर, ये दूसरे जवान को मारने के बारे में नहीं है, ये दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा रखने के बारे में नहीं है, ये इसके बारे में है जो आप होते हैं और इस मकाम पर तमाम अशिया का शिकार हुए बगैर जो इस जगह से आपको अपनी तरफ खींचती हैं। आप जितना ज़्यादा अच्छा हो सकते हो होते हो। ये इस तरफ जाने के बारे में है जहां आप दोबारा जाने का तय करते हैं। अक्सर को पाया तकमील पहुंचाने जिसका आप इंतखाब करने के अहल होते हैं, वो ये है, ना कम न ज़्यादा। ये बैठने और सोचने का वक्त है, आपके लिए सचमुच क्या अहम है, और फिर बकिया के हसूल के लिए इक़दामात करें। इसके बगैर कामयाबी खुशी के काबिल या इतनी करीब मुमकिन नहीं होगी जितनी वो हो सकती थी, या बदतर ये हमेशा नहीं रहेगा। ख़ास तौर पर दौलत के साथ दुरुस्त है। अगर आप नहीं जानते हैं कि आपको कितनी ज़रूरत है, नुकसान आसानी से ज़्यादा हो जाता है, और इसलिए बगैर सोचे तनकीदी तवानाई एक शख्स की तलब और बैंक अकाउंट को भरने की तरफ हो जाती है। जब आप तहफ़्फ़ुज़ और आरज़ू को यकजा करते हैं, सड़के के मुर्तकिब और जलील किए हुए सहाफ़ी जोना लहरर ने एक दफ़ा अपने ज़वाल पर तासुरात देते हुए कहा, आप अपने अंदर एक नाअहलियत पाकर अशिया को ना नहीं कहते हो। अना तिजारत में रियायत देने को मुस्तरद करती है। क्यों? मसालहत। अना इन सबको चाहती है। अना आपको धोखा देना सिखाती है। गो कि आप अपनी शरीक हयात से प्यार करते हैं क्योंकि आप चाहते हैं जो आप रखते हैं और जो नहीं रखते हैं। अना कहती है कि यकीनन, हत्ता कि आप एक शय पर लटकने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों सीधा एक दूसरे के बीच में नहीं कूदते। इसके नतीजे में आप बहुत ज़्यादा को हाँ कहते हैं, कुछ शय को भी जो मध्यम होने से बहुत ज़्यादा दूर है। हम कैप्टन अहाब की तरह मोबी डिक का इन असबाब की वजह से पीछा कर रहे हैं जिसको हम मज़ीद समझ नहीं सकते। हो सकता है आपकी तरजीह दौलत हो सकता है ख़ानदान हो सकता है ये असर पजीरी या तब्दीली हो सकता है ये एक तंजीम को कायम करना हो जो आखिर तक बरकरार रहे, या किसी मकसद की खिदमत करना हो। ये तमाम कामिल तरगीबात हैं, लेकिन आपको ज़रूर जानने की ज़रूरत होती है। आपको जानने की ज़रूरत है जो आप नहीं चाहते और जो आपके इंतखाब से खारिज होते हैं, क्योंकि हिकमत अमलियाँ अक्सर बाहमी तौर पर बिला शिरकत गैरे होती हैं। एक फ़र्द, एक ओपरा गुलकार और एक गफ़वान शबाब का बुत बैक वक्त नहीं हो सकता। ज़िंदगी इन तिजारती रियायतों की तालिब होती है, लेकिन अना इसकी इजाज़त नहीं देती। इसलिए वो आप क्यों करते हैं जो आप करते हो, ये वो सवाल है जिसके जवाब की आपको ज़रूरत है। इसको घूर घूर कर देखो जहाँ तक देख सकते हो, सिर्फ फिर ही आप समझ सकते हो किसकी अहमियत है और किसकी नहीं। तब ही आप नहीं कह सकते हो क्या आप अहमक नस्लों को इख्तियार करोगे जिनकी कोई अहमियत नहीं, हत्ता कि वजूद ही नहीं रखती। सिर्फ फिर ही क्या कामयाबी को नज़रअंदाज करना आसान होता है, क्योंकि अक्सर औकात ये वो नहीं होता जो कम अज़ कम आपसे और अक्सर हत्ता कि अपने आप से भी ताल्लुक़ रखता हो।
صرف پھر کیا آپ اس خاموش اعتماد کو ترقی دے سکتے ہیں جس کے بارے میں سینیکا نے بات کی تھی؟ جتنا زیادہ آپ رکھتے اور کرتے ہو اتنی ہی زیادہ سخت وفاداری آپ کی اپنے مقصد سے ہوگی، لیکن اتنی ہی زیادہ تنقید برداشت کرنے کی آپ کو ضرورت ہوگی۔ ہر ایک اساطیروں کو خریدتا ہے جیسے صرف وہ انہیں ہی رکھتا ہے۔ عام طور پر جو کوئی دوسرا رکھتا ہے وہ اس سے خوش ہوتے ہیں۔ چند اوقات میں خود کو جلانا پڑتا ہے تاکہ اس وہم کے خالی ہونے کا ادراک کیا جا سکے۔ ہم سب بسا اوقات خود کو کسی منصوبے یا ذمہ داری کے وصف میں پاتے ہیں اور سمجھ نہیں پاتے کیوں ہم وہاں ہیں۔ یہ آپ کو روکنے کے لیے آپ کا حوصلہ اور ایمان لے لے گا۔ دریافت کرو کیوں آپ اس کے تعاقب میں ہو جو آپ کے بعد میں ہے۔ ان کو نظر انداز کرو جو آپ کی رفتار کے ساتھ گند کرتے ہیں۔ انہیں اس کی لالچ، طمع اور حرص کو رکھنے دو جو آپ رکھتے ہو، نہ کہ دوسرے طریقے کے گرد جاؤ، کیونکہ یہ آزادی ہے۔ حق داریت، اختیار اور امارت کا مراق۔ اعصابی شکستگی آنے کی علامات میں ایک یہ اعتقاد ہے کہ اس کا کام خوفناک حد تک اہم ہے۔ برٹرینڈ رسل۔ جب زرکسیس ایرانی شہنشاہ نے ہیلیسپونٹ کو یونان پر حملے کے دوران پار کیا، پانی امنڈ آیا اور پلوں کو تباہ کر دیا جن کو تعمیر کرنے میں اس کے انجینئرز نے کئی دن لگائے تھے، اور اس لیے اس نے دریا میں زنجیریں پھینکیں، 300 چابک مارنے کا حکم صادر فرمایا اور ان کو گرم لوہے سے داغنے کے ساتھ نمونہ بنایا۔ جیسے اس کے آدمیوں نے اس کی سزا ادا کر دی، پھر ان کو حکم دیا گیا کہ وہ اس کو اس کی زوردار تقریر سنوائیں۔ تم نمکین اور تلخ بہاؤ، تمہارا آقا تم پر یہ سزا اسے زخمی کرنے کی وجہ سے رکھتا ہے جس نے کبھی تمہیں زخمی نہیں کیا، اور اس نے ان آدمیوں کے سر کاٹ دیے جنہوں نے پلوں کو بنایا تھا۔ ہیروڈوٹس عظیم مورخ اس مظاہرے کو شوخ چشمی کہتا ہے، جو ممکنہ طور پر ایک تخفیف کردہ بیان ہے۔ یقینی طور پر گھوڑے کے آگے گاڑی چوتنا یا الٹی گنگا بہانا اور توہماتی زیادہ مناسب ہیں۔ پھر دوبارہ یہ اس کی شخصیت کا حصہ تھا۔ اس سے کچھ عرصہ پہلے زرکسیس نے ایک خط نزدیکی پہاڑ کو لکھا تھا جس میں سے اس نے ایک نہر نکالنے کی ضرورت بتائی تھی۔ آپ لمبے اور مغرور ہو سکتے ہیں، اس نے لکھا، لیکن تم میں اتنی جرت نہیں کہ میرے لیے کوئی مشکل کھڑی کر سکو۔ بصورت دیگر میں تمہیں اٹھا کر سمندر میں پھینک دوں گا۔ کتنا ترنگ والا ہے یہ، اور زیادہ اہم کتنا دل کو داس ہے۔ زرکسیس کی یہ توہماتی دھمکی بدقسمتی سے تاریخی طور پر خلاف قیاس نہیں ہے۔ کامیابی، طاقت اور اقتدار کے ساتھ کچھ عظیم ترین وسوسے اور سب سے زیادہ خطرناک توہمات حق داریت، اختیار اور امارت کا مراق بھی آتے ہیں۔ امید کے ساتھ آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ احمق دریافت نہیں کرو گے کہ تم نے بے جان چیزوں کی شکل بنانا اور ان کو ان کے کیے کی سزا کی تکلیف پہنچانا شروع کی۔ یہ خالص، قابل شناخت، احمقانہ اور شکر کے ساتھ کامیاب ہے۔ اس سے زیادہ اور کیا ممکن اور مشترک ہے؟ کیا ہم اپنی قوت اور طاقت کا بہت زیادہ اندازہ نہیں لگا رہے؟ پھر ہم پس منظر کو گنواتے ہیں۔ آخرکار ہم زرکسیس کی طرح ایک افریتی مذاق کی حیثیت سے ختم ہو سکتے ہیں۔ ابھی تک کا معلوم سب سے زیادہ طاقتور ظہر شاعر ولیم بلیک نے لکھا، سیزر کے برتر تاج سے آیا تھا۔ کامیابی ہم کو پھینکنے کا ایک دور رکھتی ہے۔ مسئلہ اس راستے میں پڑا ہے جو اول مقام پر ہمیں کامیابی کی طرف لے جاتا ہے، جو ہم پایا تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ اکثر خام ارادے کی قوت اور طاقت کے کارناموں کا مطالبہ کرتا ہے۔ دونوں کارے جوؤں اور فنکار کچھ شے تخلیق کرنے کے لیے مطالبہ کرتے ہیں جہاں پہلے کچھ وجود نہیں رکھتا تھا۔ دولت کے معنی، بازار اور بے جوڑوں کو ہرانا ہے۔ کثرتی چیمپئنوں نے اپنے حریفوں پر اپنی جسمانی فوقیت کو ثابت کیا۔ کامیابی حاصل کرنے میں ہمارے ارد گرد کے لوگوں کے شکوک اور تحفظات کو نظر انداز کرنا ہوتا ہے۔ اس کے معنی تھے استرداد کو مسترد کرنا ہے۔ یہ مخصوص خطروں کو اٹھانے کا مطالبہ کرتا ہے۔ ہم انہیں کسی بھی وقت چھوڑ سکتے ہیں، لیکن ہم یہاں اس کی وجہ سے مختصر طور پر ایسا نہیں کر سکتے۔ مزے کا خیز بے جوڑوں کے سامنے استقلال اور حوصلہ مندی جزوی طور پر غیر عقلی راستے ہیں۔ کچھ معاملات میں واقعی غیر عقلی ہیں۔ جب یہ کام کرتا ہے، وہ رجحانات ایسے محسوس کیے جاتے ہیں جیسے وہ بے گناہ ثابت کر چکے ہیں، اور وہ کیوں نہیں کریں گے؟ یہ سوچنا انسانی ہے، چونکہ یہ ایک مرتبہ کیا جا چکا ہے۔ دنیا کچھ بڑے یا چھوٹے انداز میں تبدیل ہو گئی ہے،
لیکن اب ہماری دسترس میں ایک طلسماتی طاقت ہے. ہم یہاں ہیں کیونکہ ہم زیادہ بڑے، زیادہ مضبوط اور زیادہ بانکیں سجیلے ہیں. اس لیے ہم اس کو حقیقت بنا سکتے ہیں جو ہم بود و باش رکھتے ہیں. اپنی ذاتی اربوں ڈالر کی کمپنی برباد کرنے سے ذرا پہلے ٹی وارنر، بانی، بیونک بیبیز نے اپنے ایک ملازم کے خدشات اور اعتراضات کو کچل ڈالا اور شیخی بگاڑی. میں نے ٹی کا دل کھاد پر رکھ دیا ہے اور وہ اسے خرید لیں گے. وہ غلط تھا اور کمپنی نہ صرف تباہ کن انداز میں ناکام ہوئی بلکہ وہ خود بھی جیل جانے سے بال بال بچا. ادب سرائے.